बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय फेसबुक, यूट्यूब एंड टिकटॉक चैनल डॉक्टर तारिक महमूद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट है, उसके बारे में बात करूंगा। एक भाई साहब है, उन्होंने रिपोर्ट भेजी है सऊदी अरब से। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इमोटिलिटी या मोटिलिटी क्या चीज है, या आप घर बैठे सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट कैसे समझ सकते हैं, कैसे पढ़ सकते हैं। और इसी वीडियो के आखिर में इंशाल्लाह एक भाई साहब ने उन्होंने कमेंट किया हुआ है कि मेरी शादी को 10 साल हो गए, मेरे घर औलाद नहीं है, और मेरे जो सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट है उसमें जो स्पर्म्स हैं, जो जरासीम है, वो कमज़ोर हैं, और मेरी जो मनी है वो पतली है और उसका प्रेशर भी कम है। तो उसके लिए क्या मैं गोनाडिल एफ टैबलेट पाकिस्तान में अवेलेबल है, क्या मैं वो इस्तेमाल कर सकता हूँ? और उसके साथ साथ उन्होंने पूछा है कि एवियन कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकता हूँ। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखें, इंशाल्लाह आपको इससे बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। अब इस रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, ये भाई साहब है, इन्होंने सऊदी अरब से रिपोर्ट भेजी है। इन्होंने बताया कि मैं सेक्सुअल जो मेरी कंडीशन है वो बहुत अच्छी है, मैं हर लिहाज से फिट हूँ, मुझे किसी किस्म का कोई मसला नहीं, मैं सेहतमंद हूँ, हेल्दी हूँ, खुराक भी बहुत अच्छी है, सब कुछ ठीक है। और ये रिपोर्ट भेजी है, उन्होंने बोला है कि मेरे घर भी औलाद नहीं है, आप मुझे रिपोर्ट पढ़ के बताएं। तो मैंने ये रिपोर्ट जो है इसलिए चूज की, मुझे बहुत सारी रिपोर्ट्स आती हैं डेली, पर ये रिपोर्ट जो है इसके बारे में मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा कि मोटिलिटी क्या चीज़ है, इमोटिलिटी क्या है, मुर्दा नी मुर्दा जरासीम क्या है, और कौन से जो है स्पर्म्स हैं, जो जरासीम है, जो बच्चा पैदा कर सकते हैं, कौन से स्पर्म्स जो है वो बच्चा नहीं पैदा कर सकते। दोस्तों, ये भाई साहब की रिपोर्ट के मुताबिक जो सबसे पहली जो चीज होती है, जो क्वांटिटी होती है, जिसको आप वॉल्यूम कहते हैं, उसके मुताबिक भाई साहब की जो क्वांटिटी है वो 5.5 ml है। दोस्तों, जो नॉर्मल रेंज है ना क्वांटिटी जो मनी की, वो है 2 ml तक हो जाए तो बहुत है। इवन 1.5 ml भी है तो वो प्रेगनेंसी हो जाती है। जैसा कि मैंने आपको अपनी वीडियोस में बताया हुआ है कि उसके लिए एक जरासीम की जरूरत होती है, एक स्पर्म की जरूरत होती है बच्चा पैदा करने के लिए। अगर वो सेहतमंद है, हेल्दी है आपकी बॉडी में, तो वो बच्चा पैदा हो सकता है, और अल्लाह की ज़ात है, वो बच्चा मतलब यह है कि आपको औलाद दे सकती है। पर जो नॉर्मल रेंज है, मैंने आपको बताया कि वो 2 ml तक जो है ना, 2 ml तक उसकी नॉर्मल रेंज है। मुझे बहुत सारी रिपोर्ट्स जो है वो मौसूल होती हैं, व्हाट्सएप के ऊपर लोग भेजते हैं, मुझे कहते हैं जी ये रिपोर्ट्स चेक करके बताएं। मोस्टली जो रिपोर्ट्स होती हैं उसके मुताबिक जो है वो 1.5 ml से 2 ml तक जो है वो उनकी क्वांटिटी होती है। उसकी ये वजह नहीं है कि उनकी शायद जो है वो क्वांटिटी अच्छी हो, पर वो ज़रा सैंपल देते हुए शायद वो शाये होते हैं, या वो उनके ऊपर प्रेशर होता है, ज़रा अकेले सैंपल लेबॉर्ट्री में जाके देना पड़ता है, उस वजह से भी थोड़ा सी टेंशन होती है, उनका जो है क्वांटिटी कम आती है। पर मोस्टली यही जो है वो देखने को मिलता है 1.5 से 2.5 ml। दोस्तों, आप ये रिपोर्ट के मुताबिक इन भाई साहब की जो क्वांटिटी है वो 5.5 ml है, यानी कि इतनी अच्छी उनकी क्वांटिटी है। और अल्लाह की शान देखें कि इस रिपोर्ट के मुताबिक जो है, अगर ये अपने पार्टनर के साथ, बीवी के साथ हम बिस्तरी करते हैं, और 1 घंटे के अंदर अंदर जो है, जो इनकी रिपोर्ट है, फर्स्ट 1 आवर के मुताबिक इनके जो 50% जरासीम है, जो स्पर्म है, वो नकारा हो जाते हैं, उनमें ताकत नहीं रहती, उनमें सकत नहीं रहती, इतनी कुवत नहीं रहती कि वो जो उनका पार्टनर है उसके अंदर जो ओवरी के अंदर अंडा मौजूद है, जो एग मौजूद है, वहां तक पहुंच सकें। और इसी तरीके से जो सेकंड आवर है, जो दूसरा घंटा है, उसमें 70% ऐसे जरासीम है कि वो जो है वो मतलब यह है कि आप समझ लें नकारा हो जाते हैं, उनमें ताकत नहीं रहती, कुवत नहीं रहती, सकत नहीं होती कि वो पावर के साथ जो है उस अंडे तक पहुंच सकें। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनकी सेहत अच्छी है, सब कुछ ठीक है, पर अल्लाह की शान है, ये मसला है इनको। दोस्तों, कुछ जो स्पर्म्स होते हैं वो अल्लाह ताला ने एक सिस्टम बनाया हुआ है कि जब हम बिस्तरी के बाद वो स्पर्म जो है वो फीमेल के विजाइना में जो है वो वहां पे अंदर जाके जो है वो सेफ हो जाते हैं, और वहां पे ताक में बैठ जाते हैं। जो ही एग जो है वो फीमेल का रिलीज होता है, वहां पे वो अटैक करते हैं और प्रेगनेंसी हो जाती है। ये एक अल्लाह ताला का एक सिस्टम है। अब इन भाई साहब का जो मसला है वो ये है कि इनकी जो मनी है, क्वांटिटी भी अच्छी है, सब कुछ ठीक है, पर इनका ऐसा सिस्टम नहीं बैठ रहा कि जब ये मतलब यह है कि हम बिस्तरी करते हैं, हो सकता है मेरे जहन के मुताबिक ये हम बिस्तरी करते हैं, तो उसके उस टाइम जो है वो एग रिलीज नहीं होता, क्योंकि इनका जो स्पर्म्स है उसकी लाइफ जो है, उसकी ताकत 1 घंटे के अंदर अंदर कम हो जाती है, खत्म हो जाती है। 50% या 70% 2 घंटे, तो हो सकता है कि 2 घंटे बाद एग रिलीज होता है, जिस वजह से इनके यहाँ अभी तक औलाद नहीं हो रही, बच्चा नहीं हो रहा। ये जो सिस्टम है, मैंने इसके बारे में बहुत डिटेल से वीडियोस बनाई हुई हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर, आप विजिट करें। दोस्तों, अगर आप कोई भी कमेंट्स करते हैं तो मुकम्मल डिटेल से आप अपना सवाल लिखें किसी भी लैंग्वेज में, मैं इंशाल्लाह उसकी ट्रांसलेशन करके, अगर आपको उर्दू नहीं आती या इंग्लिश नहीं आती तो आप पश्तो में भी अगर सवाल करते हैं तो मैं इंशाल्लाह उसकी ट्रांसलेशन करके आपको जवाब दूंगा, और जरूर दूंगा इंशाल्लाह। मेरी कोशिश होती है कि जितने भी कमेंट्स आते हैं मैं उनका जवाब जरूर देता हूँ। हाँ, थोड़ा सा टाइम लग सकता है, देर हो सकती है, मैं कभी बिजी होता हूँ, पर इंशाल्लाह आपको जवाब जरूर मिलेगा।
تو دوستو اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کا جو مسئلہ ہے پریگننسی نہ ہونے کا، کیونکہ ان کی سیٹنگ نہیں بیٹھ رہی. میری یہ کوشش ہے کہ آپ، میری کچھ دن پہلے ایک پیشنٹ سے بات ہوئی، انہوں نے بہت ڈیٹیل سے مجھے بتایا، مجھے خود بھی حیرانگی ہوئی. ایک گاؤں میں انہوں نے مطلب یہ ہے کہ میرے سے رابطہ کیا پاکستان سے، تو میں خود بھی حیران ہو گیا کہ جو میل پیشنٹ تھا اس کو اتنی اویئرنیس نہیں تھی کہ جی کیسے پریگننسی ممکن ہے، کتنے ڈیز بعد یہ وہ. جب فیمیل نے انہوں نے میرے سے بات کی تو انہوں نے بتایا کہ جی مجھے ہر چیز کا پتہ ہے، کتنے ڈیز کے بعد جو ہے وہ ایگ ریلیز ہوتا ہے، کتنے کون سے ویک میں پریگننسی کا چانس زیادہ ہے. میں نے ان چیزوں کے اوپر بڑی ڈیٹیل سے ویڈیو بنائی ہوئی ہیں. انشاءاللہ اگلی جو میری ویڈیو ہوگی میں اس میں یہ بھی بتاؤں گا کہ ایسی کون سی علامات ہیں، ایسے کون سے جو ہے وہ آپ ہنٹس ہیں، آپ کیسے اندازہ کر سکتے ہیں، کیسے جج کر سکتے ہیں کہ ابھی جو ہے وہ میری بیوی کو یا میرے پارٹنر کو ایگ ریلیز ہو چکا ہے، میں ابھی ہم بستری کروں، اب زیادہ چانس ہے. اگر کوئی اور کمپلیکیشن نہیں ہے، کوئی دوسرا مسئلہ نہیں ہے، تو انشاءاللہ 95% چانس ہے کہ آپ پریگننسی ہو جائے گی. دوستو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ان بھائی صاحب کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق پہلے گھنٹے میں ان کے 50% ایسے سپرمز ہیں جو مطلب یہ ناکارہ ہو جاتے ہیں، دوسرے گھنٹے میں 70%. اب ان کا حل کیا ہے؟ خوراک تو کہہ رہے ہیں میں بہت اچھی کھاتا ہوں، ہر لحاظ سے میں فٹ ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب اس کا حل یہی ہے کہ ان کو جو ہے کوئی ایسی میڈیسن استعمال کروائی جائے جس سے ان کا جو ناکارہ جو ہو جاتے ہیں، جو جراثیم ہیں، وہ جلدی جو ہے وہ ناکارہ نہ ہوں، اور جو ان کے گڈ سپرم ہیں جن کو آپ موٹیلیٹی کہہ سکتے ہیں، موٹائل سپرمز جو ہیں، جو گڈ سپرمز ہیں، وہ جو ہے وہ زیادہ ہوں. تو جیسا کہ میں نے اپنی ویڈیوز میں بتایا ہوا ہے کہ جو امیون بوسٹر پلس ہے، دوستو امیون بوسٹر پلس کا جو فارمولہ ہے وہ اسپیشلی انہی چیزوں کے لیے جو ہے وہ ڈیزائن کیا گیا تھا کہ جس میں وہ اگر مردانہ کمزوری ہے، نفس ڈھیلا ہے، کمزور ہے، ان ساری چیزوں کو فکس کرے، ساتھ ساتھ جو ہے جن میں اولاد نہیں ہے، جن جوڑوں میں جن میں سپرمز کمزور ہیں یا منی کم ہے، ان ساری چیزوں کو فکس کرے. دوستو میں نے ایک چھوٹی سی مثال جو ہے آج آپ کو دینی ہے. میں کبھی بھی ویاگرا کے حق میں بات نہیں کرتا، اور ابھی میں یہ بتاؤں گا کہ ویاگرا کے بہت زیادہ نقصانات ہیں، آپ نہ استعمال کریں. ایک مثال دینے لگا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب ویاگرا مارکیٹ میں آئی تو بیسیکلی وہ جو ہارٹ پیشنٹ تھے، جو دل کے مریض تھے، ان کی مطلب یہ ہے کہ بلڈ پریشر کو ٹھیک کرنے کے لیے یا نالیوں کو کھولنے کے لیے یہ دوا بنائی گئی تھی. اب پھر ہوا یہ کہ جب وہ مارکیٹ میں آ گئی تو پتہ چلا کہ جی اس کے تو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدے ہیں جو ٹائمنگ کے حوالے سے. مردوں میں مردانہ ٹائمنگ جو ہے اس نے بہت زیادہ اچھی کر دی، پھر لوگوں نے اس مقصد کے لیے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا. اب یہ جو امیون بوسٹر پلس ہے، یہ بیسیکلی ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کر یہ ڈیزائن کروائی گئی تھی تاکہ ایک ہی میڈیسن میں ساری چیزیں، اگر کسی کو مردانہ کمزوری ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے، نفس ڈھیلا ہے، کمزور ہے وہ بھی، اور اگر اولاد نہیں ہو رہی تو وہ سپرمز بھی ٹھیک ہوں، منی کو گاڑھا کرے، اور جن کی کا پریشر کم ہے ان کو بھی ٹھیک. یہ ساری چیزوں کو ڈیزائن کیا گیا تھا اس امیون بوسٹر پلس کو، ساری چیزوں کو مد نظر رکھ. پر رزلٹ یہ ملا کہ جو ایسے جوڑے ہیں جن کی منی پتلی ہے، کمزور ہے، سپرمز جن کے جو کمزور سپرمز ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے یا منی کا پریشر زیادہ کرنے کے لیے، کوانٹیٹی زیادہ کرنے کے لیے امیون بوسٹر پلس نے زیادہ اچھا کام کیا بنسبت دوسری چیزوں میں. تو اس لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو منی ہے وہ پتلی ہے، کمزور ہے، سپرمز کم ہے، تو آپ یہ امیون بوسٹر پلس کا جو ہے وہ 2 بوتلوں کا کورس کر سکتے ہیں. 2 کیپسول روزانہ کھائیں 3 مہینے، اور یہ رپورٹ تو آپ نے کروا لیا ہے. 3 مہینے بعد آپ مجھے دوبارہ رپورٹ شیئر کریں، انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ تقریباً جو ہے وہ میں 100% نہیں تو تقریباً 50-60% انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہو جائے گا. دوستو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سعودی عرب میں یہ امیون بوسٹر 1-2 مہینے پہلے تک اویلیبل تھی امیزون کے اوپر. اب کیا مسئلہ ہوا ہے آئی ڈونٹ نو، امیزون نے اس کو ان اویلیبل شو کر دیا ہے، وہاں پر یہ نہیں اویلیبل ہے. اب اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی فرینڈ ہے وہ یو اے ای میں اویلیبل ہے یا امریکہ میں، یہ امریکہ میں اور دبئی میں اویلیبل ہے، آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. یہاں پہ کسی ایڈریس سے وہ آپ کو سعودی عرب میں پہنچا سکتا ہے، یا پاکستان میں آپ یہاں سے آرڈر کر کے پاکستان بھیج دیں، وہاں سے آپ منگوا لیں. یہی طریقہ ہے فی الحال تک. اس کے علاوہ دوسرا جو طریقہ ہے اس میں کافی مشکلات ہیں، وہاں سے ڈیلیوری کرنا کافی مہنگا پڑ جاتا ہے، آپ لوگوں کو بھی کافی نقصان ہوگا. دوستو یقین کرتا ہوں کہ امید ہے کہ آپ کو جو ہے ان ساری چیزوں کی سمجھ آ گیا، پتہ چل گیا کہ اگر آپ کی رپورٹ میں جو اموٹیلیٹی جو سپرمز ہیں اگر وہ 50% ہے یا 70% ہے تو اس کا یہ مطلب ہے، اور اگر موٹیلیٹی ہے اس مین کہ وہ جو جراثیم ہیں جو سپرمز ہیں وہ بچہ پیدا کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، وہ آپ میں اتنے پرسنٹ ہیں، 50% ہیں، 60% ہیں، تو یہ آپ رپورٹ کو سمجھ سکتے ہیں. دوسرا جو کوشچن بھائی صاحب نے کیا تھا کہ میرے جو ہے وہ جراثیم کم ہے، سیمن انالیسس رپورٹ میں منی پتلی ہے، یہ وہ انہوں نے بتایا تھا مجھے، میرے 10 سال سے بچہ نہیں ہے، تو کیا میں گوناڈیل ایف اور ایویون کیپسول کا استعمال کر سکتا ہوں؟ جی بالکل آپ کر سکتے ہیں. دوسری اگر یہ میڈیسن امیون بوسٹر آپ نہیں جو ہے وہ افورڈ کر سکتے یا آپ وہاں پہ نہیں اویلیبل ہے پاکستان میں آپ منگوا سکتے ہیں، تو آپ یہ دونوں میڈیسن بالکل استعمال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اس کا آپ کو اچھا رزلٹ ملے گا. جی دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند رہے گی. اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کریں، دوستوں تک شیئر کریں، اور مجھے ٹک ٹاک، فیس بک اور یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب اور فالو ضرور کریں. آپ کا بہت شکریہ.